अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अपना चेहरा के साथ मैं हूं आपकी दोस्त, आपकी होस्ट आयशा राना। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मजबूत और खुशहाल पाकिस्तान। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान पे। हमारी माँ, हमारी धरती, हमारी जो पहचान है वो पाकिस्तान से है। और जब बात हो रही हो पाकिस्तान की तो हम कश्मीर को किस तरह से भूल सकते हैं। कश्मीर जो है वो पाकिस्तान की शहरग है। और हमने आज जो खास तौर पे मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को यहाँ पर दावत दी है ताकि वो हमसे बात करें पाकिस्तान पर और कश्मीर पर। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं करीम राजपूत साहब जो कि वाइस प्रेसिडेंट यूथ विंग्स रावलपिंडी हैं और इसके साथ साथ सलीम गोल्ड स्मिथ के ऑनर हैं और जरगर यूनियन मरी रोड के जनरल सेक्रेटरी के उम्मीदवार हैं। इनके साथ हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है मिस अमरीन तुर्क साहिबा जो कि इंफॉर्मेशन फील्ड से हैं, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं और फलाही समाजी कामों में पेश रहती हैं। पीटीआई से मैडम बिलोंग करती हैं, वैसे तो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है माशाल्लाह से। और इनके साथ हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है सरदार तनवीर सरवर साहब जो कि चेयरमैन कश्मीर कमेटी हैं और यूएन में एम्बेसडर ऑफ पीस हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? और इसके साथ हमारे साथ मौजूद हैं जो कि पहले भी हमारे साथ आ चुके हैं माशाल्लाह से, प्रोफेशनल सिंगर हैं हफीज मलिक साहब जो कि आज हमें गाने सुनाएंगे और हमें एंटरटेन करेंगे। तो आइए बात करते हैं पाकिस्तान पे। जी सर, आपसे शुरू करेंगे। करीम राजपूत साहब, आप बताएं कि पाकिस्तान जो है वो 66 की दहाई में माशाल्लाह से हम लोग जो है वो जर्मन को और मतलब दूसरे मुल्कों को, सऊदी अरब को जो है वो हम मदद किया करते थे, लेकिन आज हम इस जगह पे खड़े हैं कि हमें किसी छोटे से मसले के लिए भी दूसरे मुल्कों की मदद की जरूरत पड़ती है। तो इस पे आप क्या राय रखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया पहले आप सबका कि आपने मुझे यहाँ पे दावत दी। और दूसरा, पाकिस्तान के हवाले से जो आपका क्वेश्चन है, तो पाकिस्तान एक ऐसा कंट्री है जहाँ पे शुरू से लेके अभी तक बहुत सारे जो उनसे हैं एसेट्स मौजूद हैं जो कायनात में आप कहीं भी देखें, किसी और कंट्री में भी देखें, तो वो बहुत जो चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं एक मुआशी आपके लिए, तो वो उस कंट्री में पाकिस्तान में मौजूद है। जैसे आप देखें कि शुगर के लिए आप गन्ने का देख लें, आप जैसे आपने बताया 60s की दिहाई में हम लोग इसको प्रोवाइड कर, इसको जो सा एक्सपोर्ट करते थे। बिल्कुल सर। तो अब वो चीज़ जो सी है पाकिस्तान के लिए ही अभी तक जो सा वो हमारे अपने कंट्री के लिए जो सा वो प्रोडक्शन कम पड़ रही है उसकी। एग्जैक्टली। तो ये चीज़ें कुछ ऐसी हैं कि जिस तरह अगर हम देखें कि हमारे जो ज़री ज़मीनें हैं वो जो सी हैं वो कम पड़ती जा रही हैं क्योंकि किसानों की जो चीज़ें हैं वो ज़राअत से मुंसलिक है। तो पाकिस्तान की ये चीज़ें जो सी हम जैसे अब बड़ी बड़ी आप देख लें कि जो सा वो कॉलोनीज बन रही हैं और बहुत ज़्यादा वो डेवलप करते जा रहे हैं और जो सा ज़री रकबा हमारा कम होता जा रहा है। तो उन चीज़ों को भी हमने जो सा मद्देनजर रखना चाहिए कि हमें इसके लिए क्या करना चाहिए। अब पाकिस्तान के देख लें, इमरान खान साहब ने मेरे ख्याल से अब कोई इनिशिएटिव लिया है इसी चीज़ पे जी कि अब जो जितनी भी वो कंस्ट्रक्शन है वो उनको रोका गया है और उस पे ज़्यादा जो फोकस किया गया वो ये है कि फ्लैट्स पे उन्होंने कंसंट्रेट किया है ताकि वो बड़े ना, अगर बड़े भी पॉपुलेशन हमारी बढ़ती है तो उसके लिए जो अगर रेजिडेंट्स की अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो वो फ्लैट्स पे कंसंट्रेट कर लिया जाए। जैसे कि यूएई में आप देख लें कि सबसे ज्यादा जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं और उनके लिए वो सब किया गया है ताकि वो उस पे किया जाए। बट इसी चीज को देखते हुए अब हमें कुछ आगे भी स्टेप लेना चाहिए। इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान इसमें ग्रो करेगा। इंशाल्लाह। तो अमरीन साहिबा से जान लेते हैं, आप बताएं कि पाकिस्तान जो है वो माशाल्लाह से, जैसे सर ने बात की है कि वर्ल्ड लार्जेस्ट जो है वो सप्लायर भी है, मिल्क का है और शुगर का है, ऑनियन, कीनू, मैंगो, राइस, मतलब कि इन चीजों से माला माल है। तो हम जो है वो इसमें इतने आगे हैं, फिर भी हम इतना पीछे क्यों हैं? थैंक यू सो मच मुझे कॉल करने के लिए, बुलाने के लिए और मौका देने के लिए कि मैं बात करूं इस पे। अनफॉर्चुनेटली जब हम पाकिस्तान की बात करते हैं, एक ऐसा मुल्क जिसमें 4 के 4 मौसम मौजूद हैं, जिसमें पहाड़, दरिया, सहरा और हर तरह का आपको फीचर नज़र आएगा और जो कि एक ज़री मुल्क है। बट अनफॉर्चुनेटली प्रॉपर मैं समझती हूँ स्ट्रैटेजी ना होने की वजह से, रिफॉर्म्स ना होने की वजह से आज हम इस सूरत हाल से दो चार हैं। गैर मुल्की कर्जों का बोझ, अनस्टेबल सियासी सूरत हाल
اور میں سمجھتی ہوں ملک میں لگائے گئے مارشل لا بھی اس کی ایک بہت بڑی ریزن ہے. خود جو ہم اس وقت اندرونی اور بیرونی طور پہ جو ہیں جنگوں میں ہم پہ مسلط کی گئی، ہم پہ اور نٹوریس کر دیا گیا پاکستان کو، میں سمجھتی ہوں یہ ساری وہ ریزنز ہیں. لیکن جو سب سے بڑی ریزن ہے وہ ریفارمز کا نہ ہونا ہے، اور وہ اپنی ضروریات کو مد نظر رکھ کے جب ہم اسٹریٹجی نہیں بنائیں گے تو ہمیں اسی طرح کی صورتحال کا جو ہے سامنا کرنا پڑے گا. بھلے ہم کتنی پروڈکشن کر لیں، بٹ ڈزنٹ میٹر اگر ہمارے پاس پراپر اسٹریٹجی نہیں. جی نہیں ہے. بالکل بڑی اچھی بات کی آپ نے. اس کے ساتھ ساتھ سردار تنویر صاحب آپ سے جانیں گے، بات پاکستان کی ہو رہی ہو تو کشمیر کو تو ہم بالکل بھی بھول نہیں سکتے ہیں. تو آپ ماشاءاللہ سے چیئرمین کشمیر کمیٹی بھی ہیں، تو آپ بتائیں کہ کشمیر کو لے کے بھی اور پاکستان کو لے کے بھی آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرسٹ آف آل تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ می ان دس پروگرام. ایسا ہے کہ ہم جب بات شروع کرتے ہیں تو پرائم منسٹر نے آزاد کشمیر کوٹلی میں تقریر کرتے ہوئے جی کشمیریوں سے خطاب کرتے ہوئے یہی بات کہی کہ ٹھیک ہے کہ پہلے آپ پاکستانی ہیں اور پھر آپ کشمیری ہیں. جی ٹھیک ہے. تو میں بھی یہی بات کہوں گا کہ پہلے ہم پاکستانی ہیں اور پھر کشمیری ہیں. کشمیر کے حوالے سے جتنا بھی بول لیا جائے وہ بہت کم ہے. کشمیر کے اوپر جو ظلم ہو رہا ہے اس کے بارے میں بھی جتنی بات کی جائے وہ کم ہے. جو ہمارے ساتھ ہم جو اس طرف کے کشمیر میں رہتے ہیں اور جو اس طرف کے کشمیر کے لوگوں کی زندگیوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. اور ایک ایسا فرق ہے کہ جس کی وجہ سے آج دنیا ساری جنسی ہے وہ اس بات کے اوپر متفق ہے. بلکہ میں یہ بھی صبح آتے ہوئے اقوام متحدہ کی ایک سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا کہ وہاں پر بھی جو ریزولوشن پاس ہوا ہے جی وہ کشمیر کے حق میں پاس ہوا ہے. تو کشمیر کے اوپر جو غاصبانہ قبضہ ہے ہندوستان کا، اس کے اوپر تو اگر آپ پچھلے سال 8 اگست کا انڈیا کا جو انہوں نے 370 جی ختم کر کے کشمیر کے اوپر قبضہ کرنے کی کوشش کی تھی، وہ ایک ایسی آہو پکار تھی کہ جس کو دنیا نے نہیں سنا. ہم لوگ تو یہاں پہ کشمیر کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کے لیے لڑ بھی رہے ہیں، رو بھی رہے ہیں، پریشان بھی ہیں. بٹ آپ دیکھیں جب دنیا نے نہیں سنی، جب ایک پورے ایک وادی کو لاک ڈاؤن کر دیا گیا. لاک ڈاؤن کا ورڈ ہی کسی کو نہیں پتا تھا کہ اس کا مطلب کیا ہے لاک ڈاؤن جی کا. بالکل. ہم تو یہاں پہ آرام سے کھا پی رہے تھے، گھوم پھر رہے تھے. تو اس ورڈ کا مطلب جب ہمیں 23 مارچ کو پاکستان میں پتا چلا کہ اچھا اس کا تو یہ مطلب ہے لاک ڈاؤن کا کہ آپ اپنے گھر سے ہی نہیں نکل سکتے، کچھ لا نہیں سکتے، کچھ کھا پی نہیں سکتے، اس ٹائم پوری دنیا کو یہ بات پتا چلی کہ کشمیریوں کے اوپر کتنا بڑا ظلم کتنا ظلم ہو رہا ہے. بالکل. تو آج بھی ہم لوگ سارے مل جل کے اس ظلم کے خلاف لگے ہوئے ہیں کہ اس ظلم کو کیسے ختم کیا جائے. اگر آپ دیکھیں تو کل 2 بڑی گورنمنٹ نے بھی اپنا جلسے میں کشمیر کے حق میں ہی بات کی، اور جو اپوزیشن جماعتیں تھیں انہوں نے بھی کشمیر کے لیے ہی بات کی. بالکل ایسا ہی ہے. تو کریم راجپوت صاحب آپ سے یہ جاننا چاہیں گے، جبکہ ہمارے پاس جیسا کہ امرین صاحبہ نے بات کی ہے کہ مالا مال ہیں ہم، موسم بھی ہیں ہمارے پاس، ماشاءاللہ سے ہر چیز سے ہم مالا مال ہے، پھر بھی ہمارے پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ باہر جانے کو کیوں پریفر کرتے ہیں؟ باہر کے ملکوں میں رہنا، وہاں جابز کرنا اور یہ چیزیں. بیسیکلی میں خود آپ کو اپنے اوپر جو بیتی ہے وہی بتا سکتا ہوں. جی جی پلیز. اس پہ میں بیسیکلی 2015 میں 16 تک جی 1 سے 1.5 ایئر یو اے ای میں رہا ہوں. تو وہاں پہ بیسیکلی میرا یہی پروفیشن جو گولڈ کا تھا، جویلری کا، تو ہم یہ کرتے تھے. اور وہاں پہ مجھے تھوڑا سا کریز ہوا کہ جی ہمیں بھی یو اے ای میں ڈیولپ کرنا چاہیے، دیکھنا چاہیے وہاں جا کے کہ کیا ہے. تو میں وہاں پہ رہا ہوں اور وہاں میں گیا ہوں. تو میں نے بیسیکلی میں نے تو وہاں پہ اپنی جس کے پاس اب یہاں پہ جس پہ سرمایہ نہیں ہے جس کے پاس، جی تو وہ تو وہاں پہ جا کے جابز کرتے ہیں. اب میں نے وہاں پہ شاپ پرچیز کی تھی LLC اور یہ کچھ کیا، اور وہاں پہ آپ کو پتا ہے کفیل سسٹم ہوتا ہے. جی تو بیسیکلی وہاں پہ جب میں نے شاپ پرچیز کی اور میں جب وہاں گیا تو مجھے وہاں کی گراس روٹ لیول کی جو ان سی ریالٹیز پتہ چلی، وہ یہ تھی کہ جو بیچارے ہمارے پاکستان سے جب یہاں سے جاتے ہیں تو وہ وہاں پہ بہت زیادہ جو ان سا وہ ان کو جو ان سا پرابلمز فیس کرنی پڑتی ہیں، جیسا کہ وہاں پہ رہنے کا، کھانے کا، پینے کا، اور جو ان کو پے ملتی ہے وہاں پہ، وہ میرے خیال سے اگر وہ پاکستان میں رہ کے اگر وہ اتنی محنت کر لیں تو میرے خیال سے وہ اس سے ڈبل ارن کر سکتے ہیں. کر سکتے ہیں. تو یہ چیز میں نے خود وہاں ریالٹیز کی جو ریئلائز کی ہے.
تو اس لیے میں یہ بتا سکتا ہوں اور یہ کہہ سکتا ہوں کہ جو باہر جا رہے ہیں وہ بیسکلی نہ جائیں اور یہاں پہ پاکستان میں رہ کے اپنے جو پاکستان ہمارا کنٹری ہے اتنی محنت کی جائے تو وہ زیادہ ڈیولپ کر سکتے ہیں. لٹرلی اسپیکنگ کہ وہاں پہ کچھ لوگ میرے پاس آتے تھے اور وہ جو تھا وہ روتے تھے کہ ہمیں واپس اب جانے جائیں, پاکستان جائیں تاکہ ہم وہاں پہ اپنا خود کر لیں گے, کچھ کر لیں گے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں وہاں پہ اگر وہی چیز دوبارہ مل جائے تو ہم بیسٹ ہے. اور اپنے پھر بھی ایک ایسا کریز ہے جو کہ ختم ہوتا ہی نہیں ہے, تو جب تک ہم اس پہ جو ہے نا وہ خود جا کے وہ کرنے. تو امرین صاحب آپ سے یہ جانیں گے کہ جو ہے وہ زرعی اجناس ہمارے ملک میں پیدا ہوتے ہیں اور پھر بھی اتنی مہنگائی ہے. میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر اس مہنگائی کا رونا ہم کچھ گزشتہ جو حکومتیں تھی ان میں روتے تو شاید اتنی مہنگائی ہوتی ہی نہیں. 5,500 ارب 6,500 ارب سے 2008 سے لے کے 2018 تک یہ جو قرضہ تھا وہ چلا گیا 25,000 ارب تک. تو یہ رونا ہم اگر ٹائم پہ رو لیتے تو یہ نوبت نہ آتی. بٹ ہمیشہ پوزیٹیو سوچنا چاہیے چونکہ بیرونی قرضے اور خسارہ جو ہے وہ بہت بڑھ چکا ہے. تو پھر بھی ہم روشنی کی طرف دیکھنا چاہیں گے اور ہم پورا یقین ہے ہمیں اپنی لیڈرشپ پہ کہ انشاءاللہ آنے والا بجٹ جو ہے وہ عوامی بجٹ ہوگا اور اس میں عوام کی فلاح و بہبود کو اور بیسک ایشوز کو دیکھا جائے گا اور دیکھا جانا چاہیے. پہلے تو میں بحیثیت پاکستانی بات کروں گی کہ بلا شبہ ایک عام بندے کی جو لائف ہے وہ بہت ڈسٹرب ہو چکی ہے. مہنگائی جو ہے وہ روز بروز بڑھتی جا رہی ہے, ہر بندہ افیکٹ ہو رہا ہے اور ایک غیر یقینی کی صورتحال ہے اور کوالٹی آف لائف بہت جو ہے وہ بری ہو چکی ہے عام انسان کی. تو بالکل بے شک میں پی ٹی آئی سے ہوں, لیکن میں اس پروگرام میں بیٹھ کے خان صاحب سے اپیل کروں گی کہ اس وقت عام بندے کی زندگی کو بہتر بنانے کی اشد ضرورت ہے. بالکل. سردار تنویر صاحب سے بھی جان لیتے ہیں, سر نیا پاکستان میں اور پرانے پاکستان میں آپ کیا فرق محسوس کرتے ہیں؟ دیکھیں ایسا ہے کہ ہم پچھلے کوئی 73 سال سے نا جس دن سے ہم آزاد ہوئے جی ٹھیک ہے, ہم اسی خواب کے پیچھے ہیں کہ ہم شاید اس دنیا کی کوئی سپر پاور بنیں گے. ٹھیک ہے, ہمارے حکمران وہ جو بھی رہے, کوئی فوجی حکمران رہے یا پولیٹیشنز رہے, انہوں نے ہمیں خواب ہمیشہ الیکشن سے پہلے یہی دکھایا ہے کہ ہم آ کے سب کچھ تبدیل کر دیں گے. موقع سب کو مل چکا ہے, کیا فوجی حکمرانوں کو اور کیا ہی پولیٹیکل حکمرانوں کو. ٹھیک ہے, یہ ہمارے پاس ایک آخری امید ہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ. سنیں میں آخری امید ہے پی ٹی آئی اور یہ ڈیولپ بھی کریں گے. ایک ایسی امید ہے کہ جس کو میں بالکل کسی بھی پروگرام میں بیٹھ کے کرٹیسائز نہیں کرنا چاہتا. ٹھیک ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ اگر کرٹیسائز ہی کرتے رہے تو ان کے 2.5 سال تو گزر گئے ہیں, تو 2.5 اور بھی گزر جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے, تو 2.5 سال میں ہوا کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے, بٹ میری امید تو یہی کروں گا کہ آگے کچھ نہ کچھ ضرور ہو جائے, اس لیے کہ آپ کے پاس اس کے بعد آپشنز کیا ہیں یہ بھی دیکھنا ہے. ٹھیک ہے, ہمارے پاس میرا نہیں خیال کہ اس سے اچھی اور اس سے منجی ہوئی گورنمنٹ دوبارہ کوئی آ سکتی ہے, جس کے ساتھ ہماری اسٹیبلشمنٹ بھی ہے, جس کے ساتھ ہماری عدلیہ بھی ہے. ٹھیک ہے, ایسی پوزیشن میں اگر آپ ڈیلیور نہ کر سکے تو یہ ان کی کوتاہی ہوگی. مجھے یہ لگتا ہے کہ ان کو ان کے 5 سال پورے دینے چاہیے, وہ لازمی ہونے چاہیے. اس 5 سال کے اندر ان کے ساتھ میرا نہیں خیال کہ ان کو تنگ کیا جائے. ٹھیک ہے, جو مجھے نظر آتا ہے مہنگائی کے حساب سے میں ہر صورت میں کہوں گا کہ اتنی مہنگائی ویسے کبھی بھی کسی بھی حکومت میں نہیں ہوئی تھی. مگر دوسری طرف جب پرائم منسٹر یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ ذرا تھوڑا ساتھ دیں, تھوڑا سنبھلیں, ٹھیک ہے صبر کریں, تو میرا خیال میں کرنا چاہیے, صبر کر کے دیکھ لینا چاہیے. صبر کا پھل تو ہمیشہ سے میٹھا, جو انشاءاللہ میٹھا ہوا تو ان کو بھی میٹھا ملے گا, پورے پاکستان کو انشاءاللہ. امرین صاحبہ دیکھیں کتنی امیدیں. مجھے بڑی خوشی ہوئی سردار صاحب نے, چونکہ ان کا تعلق پی ٹی آئی سے نہیں ہے, اس کے باوجود انہوں نے بڑی مثبت بات کی کہ ہمیں کرٹیسزم سے نکل کے سوچنا پڑے گا بحیثیت پاکستانی کشمیری, اور ایک سموتھ رن دینا پڑے گا ان کو تاکہ یہ ڈیلیور کر سکیں. جہاں بالکل صحیح بات ہے. تو ابھی جو ہے وہ ہم اپنی گفتگو کا آغاز جاری رکھیں گے, چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, کہیں مت جائے گا, ہمارے ساتھ رہیں. جی ویلکم بیک. ہم بات کر رہے ہیں آج مضبوط اور خوشحال پاکستان پہ. مزید گفتگو کو آگے بڑھانے سے پہلے ہم سنیں گے حفیظ ملک صاحب سے گانا. تو
تو حفیظ صاحب آج آپ ہمیں کیا گانا سنا رہے ہیں؟ دیکھیں پاکستان پہ بات ہو رہی ہے تو انشاءاللہ آئی لو یو پاکستان سناؤں گا میں. کیا بات، چلے آپ ہمیں ایک اچھا سا گانا سنائیں، اس کے بعد ہم اپنی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. پنجاب پختونخوا سندھ بلوچستان ہم ایک تھے ہم ایک ہیں ہے ایک ہماری جان ہر دل کی دھڑکن پہ لکھا ہے ایک ہی نام ہر دل کی دھڑکن پہ لکھا ہے ایک ہی نام I love you پاکستان I love you پاکستان I love you پاکستان I love you پاکستان I love you Pakistan I love you Pakistan I love you Pakistan I love you Pakistan میں جو سانس لیتا ہوں تیری خوشبو آتی ہے میرے دل کی ہر دھڑکن تیرے گیت گاتی ہے میں جو سانس لیتا ہوں تیری خوشبو آتی ہے میرے دل کی ہر دھڑکن تیرے گیت گاتی ہے تیری سونی دھرتی کا ہے عاشق ہر انسان تیری سونی دھرتی کا ہے عاشق ہر انسان I love you پاکستان I love you پاکستان I love you پاکستان I love you پاکستان روشن تیرا نام کرنا ہے I love you پاکستان I love you پاکستان تیرے نام پہ جینا ہے تیرے نام پہ مرنا ہے ساری دنیا میں روشن تیرا نام کرنا ہے تیرے نام پہ واروں میں اپنا یہ دل اور جان تیرے نام پہ واروں میں اپنا یہ دل اور جان I love you پاکستان I love you Pakistan I love you Pakistan I love you Pakistan تیرے پیارے پرچم پہ یہ جو چاند ستارہ ہے ہر دل کی یہ دھڑکن ہے ہر آنکھ کا تارا ہے پرچم پہ یہ جو چاند ستارہ ہے ہر دل کی یہ دھڑکن ہے ہر آنکھ کا تارا ہے اس لیے تو کہتے ہیں سب بوڑھے اور جوان اس لیے تو کہتے ہیں سب بوڑھے اور جوان I love you پاکستان I love you پاکستان I love you پاکستان I love you پاکستان I love you Pakistan I love you Pakistan I love you Pakistan I love you Pakistan کیا بات ہے، ویری ویل ابھی لگ رہا ہے مارننگ شو میں I love you پاکستان we love you پاکستان. بہت زبردست سنایا حفیظ صاحب، بہت پیارا گانا آپ نے. اور یہ کہ مزید ہم اپنی گفتگو کو بھی آگے بڑھائیں گے. ہمارا ٹاپک ہے آج پاکستان پہ، خوشحال مضبوط پاکستان. تو سر بات اگر کی جائے پیٹرول کی، بجلی کی، جیسے ان کی تھوڑی سی قیمت جو ہے وہ بڑھتی ہے، انکریز ہوتی ہے، تو ساتھ ہی جو ہے وہ ہر چیز بڑھ جاتی ہے، مہنگی ہو جاتی ہے. تو اس کی کیا ریزن ہے؟ بیسکلی دیکھیں، ایک تو میں ابھی بتاؤں گا کچھ. دیکھیں جو ابھی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، ٹھیک ہے، اس میں ایک چیز، حالانکہ میں بھی سپورٹ کرتا ہوں ان کو، بٹ اس لیے کہ جیسے اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں، دیکھیں ہر ایک انسان جو ان سے بالکل 100% پرفیکٹ نہیں ہے، بے شک، ٹھیک ہے، کچھ غلطیاں ہوتی ہیں. اور اس میں ٹیم میں ابھی ہم بات یہی کر رہے تھے کہ ٹیم میں کچھ ایسی فلیکچویشنز ہیں
जो ठीक करने की ज़रूरत है। पेट्रोल की जो कीमत है अभी आप देखें कि विद इन 2 मंथ्स ये बहुत ज़्यादा इन्होंने इंक्रीज़ की है और ये होना नहीं चाहिए। देखें हमें अगर देखना चाहिए, पीटीआई का जो मंशूर था वो यही था कि हमने जो गरीब को जो सा स्कोप करना है और उसको फैसिलिटेट करना है। तो अभी तो मेरे ख्याल से कि गरीब जो सा वो बेचारा इस चीज में पिस रहा है। तो क्यों ग्रीन साहिबा, ये क्या बात हो रही है आपके पड़ोस में? मैं तो शिकवा इनसे गोल्ड का करूंगी। देखिए जहाँ तक गोल्ड की बात है मैं आपको बताऊं कि गोल्ड जो सा वो किसी से रिलेटेड नहीं है। गोल्ड इंटरनेशनल मार्केट से ग्रो अप होता है। पेट्रोल के बट साथ भी exactly यही है। मैं बताऊं कि पेट्रोल की जो कीमत अगर आप अभी देखें जो इंटरनेशनल मार्केट में वो तकरीबन हमारे पास अभी 70 to 75 रुपीस पे पड़ रहा है। अगर अभी करंट लोकेशन पे आप देखें तो इतना ज्यादा उस पे जीएसटी और दूसरी चीजें लगाना, टैक्स वगैरह, वो आई थिंक सो दैट्स नॉट गुड। सो इसलिए जो हमें गरीब को देखना चाहिए। अब पेट्रोल के अलावा आप और भी देखें, ट्रांसपोर्ट है जिसमें एक गरीब ने जाना है, किसी ने कोई जो सा जॉब करता है, कोई बिजनेस करता है, कोई कहीं जाता है, तो उससे बहुत इफेक्ट पड़ता है हर चीज पे। तो जाहिर सी बात है अगर आप देख लें कि अगर किसी ने यहाँ से लाहौर जाना है या अपने किसी बस पे जाना है या किसी कार पे जाना है तो वो कंसिडरेट जो सा उसका स्कोप जो सा वो पेट्रोल पे पड़ता है। पेट्रोल पे पड़ता है। क्यों ग्रीन साहिबा, आप साथ साथ हमें बताएं कि वो गरीब जो है वो एक अगर वैन में सफर कर रहा है, डेली उसका एक्सपेंस 100-150 रुपए मेरे ख्याल से इतना लग जाता है ना, तो इस पे क्या कहेंगे आप, कैसे मैनेज करें? मैंने पहले भी ये बात की थी और मैं अभी भी ये बात कर रही हूँ और मैं एग्री करती हूँ कि गरीब की क्वालिटी ऑफ लाइफ बेहतर होनी चाहिए, लेकिन जो आप पे बड़े हुए कर्जे हैं जब आप उनको उतार रहे हैं तो एग्जैक्टली जो इस वक्त इंटरनेशनल मार्केट पे पेट्रोल की कीमत है पाकिस्तान में उससे कुछ ज्यादा है, क्योंकि जब हम ये कर्जे उतार रहे हैं तो फिर सबको मिलके ही उतारने हैं। यू नो, एक छोटा सा घर की आप एग्जाम्पल लें, अगर आप उसमें कर्ज लेके आप अयाशी करें और जब आप कर्ज लेना बंद करते हैं थोड़ी रूखी सूखी खानी पड़ती है। यस, आई एग्री विद देम कि ये कुछ चीजें बिल्कुल ठीक हैं कि पिछली हुकूमतों ने वाकई ऐसा किया है, जो कि बैक द डोर सर अभी तो 2.5 साल हो चुके हैं ना। अब नहीं, 2.5 साल हो चुके हैं। में देखिए आप अपोजिशन को भी देखें, आप 11 जमातें मिलके जो हर्डल्स कर रही हैं वो भी देखें, फिर अपनी अक्सरियत असेंबली में ना होना, सेनेट से बिल पास ना होना, ये चीजें भी बहुत स्मूथ नहीं मिला। 5 साल क्या गुजर जाएंगे तब भी नहीं, हम सेनेट के बाद हम बड़े होपफुल हैं, सेनेट के बाद हम बहुत होपफुल हैं इंशाल्लाह। असल में जैसे मैंने पहले भी थोड़ी देर पहले कहा कि कुछ चीजें हैं मानने वाली, ये मान नहीं रहे हैं कुछ भी। ये देखें अमीर साहब मान क्यों नहीं रहे हैं? अगर कुछ 2-4 चीजों को एक्सेप्ट करके आगे चला जाता तो शायद चीजों में बेहतरी आ जाएगी। ठीक है, इंशाल्लाह आएगी। मतलब एक ही जुनसा है ना रोना के जी वो पिछले खा गए पिछले चोर, तो वो डेफिनेटली शायद हो भी सकता है। ठीक है, शायद अभी हम भी अगर मगर को निकालते हैं। अभी आप देख लें कि डेली मेल पे शहबाज शरीफ साहब ने जो सा वो केस किया है, अभी देख लें उसका जो रिजल्ट आएगा, फिर उसके बाद और ज्यादा लोगों को पता चल जाएगा कि वाकई पाकिस्तान। अच्छा चले वो इस वर्ड को ऐसे यूज कर लेते हैं कि वो तो शायद थे, यहाँ मौजूदा जो हालत हुई ना, ठीक है, मौजूदा इनके जो मिनिस्टर्स थे वो रंगे हाथों पकड़े गए। ठीक है, 31 अरब रुपए के केसेस, ठीक है, दे आर नॉट आउट, दे आर, वो वापस इन है और बड़ी पोस्ट पे इन है। ठीक है, और मैं इस प्रोग्राम में बैठ के उनके लिए क्या कहूँ, पकड़े भी गए हैं, वजारत से भी गए हैं और फिर दोबारा वजारत में भी आ गए, फिर दोबारा भी वजारत में आ गए। जो गरीब इंसान है वो पिस के रह गया है आपके इस चक्कर में कि आपका लीडर बड़ा नेक था तो पिछले लीडर बड़े चोर थे। इस चक्कर में आपका गरीब इंसान जो सा है, गरीब किसको कह रहा हूं मैं पता है, मैं उसको नहीं कह रहा जो मजदूर है, मैं गरीब उसको कह रहा हूं जिसकी तनख्वाह 30, 40, 50 हजार है। ठीक है, मैं उसको गरीब नहीं कह रहा जिसने सुबह से लेकर शाम तक 800 रुपया कमाना है, घर जाना है, रोटी मिली ना मिली फिर भी सो जाना है। ठीक है, मैं उसको कह रहा हूं जिसका 30, 40, 50 हजार रुपया तनख्वाह है और अब उसका गुजारा नहीं चलता क्योंकि वो व्हाइट कॉलर भी है। ठीक है, वो 90 रुपए किलो चीनी नहीं खरीद सकता,
ठीक है ना, वो 125 रुपए लीटर पेट्रोल नहीं डलवा सकता, बच्चों के फेसेस हैं इसके जो अलावा ही और बात क्या करें, चीज़ें देखिए हैं? हम तो आज भी बड़े सॉफ्टली कह रहे हैं प्लीज कुछ करके दिखा दो, मेहरबानी होगी कुछ करके दिखा दो, मगर ये वापस अब्रेल साहबा की तरफ थोड़ा सा ये 11 जमातें मिलके सॉफ्टली कह रही है कि कुछ कर लो। देखिए, शायद हमने चोरी इसमें की मैं है। थोड़ा सा इस चीज पर रोशनी डालूंगा। अगर हमने बात करते हैं कि पाकिस्तान की मईशत 60s की दहाई में बहुत अच्छी थी और वो हम बहुत सी चीजें प्रोड्यूस कर रहे थे, तो जिस तरीके से अगर हम उसको देखें अभी भी यही चीज चल रही है, इमरान खान यही बात कर रहा है। और अगर मैं बात करूं ये 11 जमातों की भी थोड़ी सी, तो वो ये चाहती हैं कि जी आप जो नैप का जो हमारे ऊपर तलवार लटका रहे हैं वो ऐसा करें कि हमें उसकी एनआरओ की क्या बात है। वो ये चीज है कि आप 90s के बाद जो सा है ना, 99 के बाद जो भी है वो नैप को कहें कि वो इन्वेस्टिगेट कर ले। बेसिकली ये करप्शन हमारी स्टार्ट ही 60-70s के बाद शुरू हुई है, जब से पीपल्स पार्टी, नून लीग, इन लोगों ने इक्तदार लिए हैं। इसमें इन्होंने जहां जहां मिला हाथ लगाया और जितना कर्जा इन लोगों ने लिया फिर उसके बाद किया, उसको अभी तक हम फेस कर रहे हैं। सो बेसिकली अगर हम देखें, मैं एक छोटी सी एग्जांपल दूंगा। अगर मैं इधर से एक प्लेट लेता हूं शीशे की और उसको मैं फेंकता हूं, उसके बहुत ज्यादा पीसेस हो जाएंगे। तो पाकिस्तान की भी एक सेम शक्ल अभी तक इस तरीके से है कि वो पीसेस है, उसको हमें समेटने में बहुत ज्यादा टाइम लगेगा। सो दैट्स वाई कि हमें देखना भी है। कई चीजें मैं मानता हूं कि अभी पीटीआई की गवर्नमेंट्स में काफी चीजें, जैसे पेट्रोल को लेके, चीनी को लेके, जैसे हमारे बड़े अच्छे भाई ने बताया कि तो बड़ा अच्छा ये चीज है, बट हमें क्रिटिसाइज करना चाहिए। और हमें शऊर इसी चीज का आया कि हमें एक ही जमात को, एक ही जो सा पॉलिटिशियंस को लेके नहीं चलना है। जो करप्ट है प्लीज यू गो आउट। सो हमें ये चीज करनी चाहिए, चाहे वो कोई भी है। इसमें जो हमारे साथ सबसे बड़ा जुल्म हुआ है वो ये हुआ है कि हमारे साथ झूठ बोला गया है। झूठ ये बोला गया है कि हम 90 दिन के अंदर सब ठीक कर देंगे। कि आप 90 दिन में कैसे ठीक करेंगे? मैं बता रही हूँ सर, नहीं, आप 90 दिन में कैसे ठीक नहीं करेंगे? सर, तो मैं सर, आपसे इन्होंने बताऊं, 35 साल में सवाल किया। मैंने आपकी एग्जाम्पल दी है। आपके ये बताया सवाल कि किया। 2.25 साल के बाद मोहतरम उठ के तकरीर करते हैं, हम तो एक्सपीरियंस ही नहीं। सर वो सब ठीक है। 90 दिन में रोड मैप की बात हुई थी सर, रोड मैप की बात हुई थी 90 दिन में, और वो ये बात खान साहब ने लाइटर मोड में कह दी कि बहुत जितने मसाइल का अंदाजा है, आई थिंक दिस इज मसाइल का अंदाजा जो है वो गवर्नमेंट में आपके होता है। आपने कौम को इतना पीछे नहीं, ले सर, गए, नहीं, ठीक बिल्कुल भी नहीं है। तो ऐसा। मुझे वो 60s का दौर भी याद आ रहा है कि जिस टाइम उठ के लाइट ही नहीं होती थी। आज भी लाइट नहीं है आपके पास, ठीक है, आज भी गैस नहीं है आपके पास, आज भी पानी लाइट का अगर बात की जाए, लेकिन अभी फर्क पड़ा, जी जी, ये मैं मानती हूँ कि बहुत नहीं, ज्यादा फर्क तो पड़ा छोड़ो, है। आज जैसी आज ना, फैसलाबाद की सनतें चल चुकी हैं, ठीक है ना, ये बात मत कीजिए बिल्कुल। आप पूरे पंजाब में चले जाएं, पूरे सिंध में चले जाएं, आपको अगर एक सड़क पक्की मिल जाए, एक सड़क सबके जो तो सर आप लोगों की एक्सपर्टीज नहीं इस थी। 2.5 साल में इस 2.5 साल में इस गवर्नमेंट ने अगर एक सड़क भी पक्की करवा दी हो तो आप मुझे बता दें। इस पंजाब सर हम तो सड़कों वाली सरकार है भी ठीक है नहीं है, पुलों वाली। हम तो बात करते हैं रिफॉर्म्स पे, और ठीक आपने फरमाया, लेकिन आप प्लीज उसमें ये 1 साल कोविड का प्लीज ये पूरी हाँ, कौम के इसमें लिए बहुत था। लॉस हुआ। इसमें सर, ये बहुत लॉस पीछे हुआ, चले गए इसको ना, भी हम बहुत ज्यादा। रखिए। फिर आपकी अपोजिशन ने सारी एनर्जी इस वक्त हुकूमत को गिराने में लगाई हुई है, तो प्लीज आप इसको भी मार्जिन दीजिए। और बहुत अच्छी आपने बात की कि हमें अपना माजी भूल के, अगर मगर शायद भूल के आगे चलना होगा बहसियत एक। बिल्कुल, हमें जो है वो आगे चलना होगा। एक छोटा सा साथ ही ब्रेक लेते हैं, उसके बाद वापस आते हैं। कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहेगा। फनकारी
جی ویلکم بیک. اور ہماری گفتگو جاری رہے گی, اس کو مزید آگے بڑھاتے ہیں, لیکن اس سے پہلے حفیظ صاحب ہمیں ایک اور گانا سنائیں گے. حفیظ صاحب کیا سنا رہے ہیں آپ ہمیں؟ جی میں ایک سنا رہا ہوں, سانگ پنجابی ہے. اچھا چلے سنائیں. ਮੱਥੇ ਤੇ ਸੋਹਣਾ ਸੱਟ ਕੇ ਵਾਲ ਟੁਰਦਾ ਤੇ ਬੜੇ ਨਖਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਟੁਰਦਾ ਮੱਥੇ ਤੇ ਸੋਹਣਾ ਸੱਟ ਕੇ ਵਾਲ ਟੁਰਦਾ ਤੇ ਬੜੇ ਨਖਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਟੁਰਦਾ ਅੱਖੀਆਂ ਨਾਲ ਹੈ ਕੋਹੇ ਦਾ ਤੇ ਹੱਸ ਕੇ ਮਾਰ ਹੈ ਛੁੜੇ ਦਾ ਉਹ ਅੱਖੀਆਂ ਨਾਲ ਹੈ ਕੋਹੇ ਦਾ ਤੇ ਹੱਸ ਕੇ ਮਾਰ ਹੈ ਛੁੜੇ ਦਾ ਤੇ ਹੱਸ ਕੇ ਮਾਰ ਹੈ ਛੁੜੇ ਦਾ ਅਦਾਈ ਕਰਕੇ ਕਮਾਲ ਟੁਰਦਾ ਤੇ ਬੜੇ ਨਖਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਟੁਰਦਾ ਮੱਥੇ ਤੇ ਸੋਹਣਾ ਸੱਟ ਕੇ ਵਾਲ ਟੁਰਦਾ ਤੇ ਬੜੇ ਨਖਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਟੁਰਦਾ ਦਾ ਗੱਲਾਂ ਸੋਹਣਾ ਢੋਲਾ ਮਿੱਠੀਆਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖੀਆਂ ਕਰੇਂਦਾ ਗੱਲਾਂ ਸੋਹਣਾ ਢੋਲਾ ਮਿੱਠੀਆਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖੀਆਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖੀਆਂ ਉਹ ਮੋਰਾਂ ਵਾਲੀ ਸੋਹਣੀ ਚਾਲ ਟੁਰਦਾ ਤੇ ਮੜੇ ਨਖਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਟੁਰਦਾ ਮੱਥੇ ਤੇ ਸੋਹਣਾ ਸੱਟ ਕੇ ਵਾਲ ਟੁਰਦਾ ਤੇ ਬੜੇ ਨਖਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਟੁਰਦਾ ਉਹ ਬੁਲੀਆਂ ਗੁਲਾਬ ਗੁਲੀਏ ਸੋਹਣੀਆਂ ਤੇ ਅੱਖੀਆਂ ਸ਼ਰਾਬੀ ਗੁਲੀਏ ਸੋਹਣੀਆਂ ਉਹ ਬੁਲੀਆਂ ਗੁਲਾਬ ਗੁਲੀਏ ਸੋਹਣੀਆਂ ਤੇ ਅੱਖੀਆਂ ਸ਼ਰਾਬੀ ਗੁਲੀਏ ਸੋਹਣੀਆਂ ਤੇ ਅੱਖੀਆਂ ਸ਼ਰਾਬੀ ਗੁਲੀਏ ਸੋਹਣੀਆਂ ਤੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਫੜ ਰੁਮਾਲ ਟੁਰਦਾ ਤੇ ਬੜੇ ਨਖਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਟੁਰਦਾ ਮੱਥੇ ਤੇ ਸੋਹਣਾ ਸੱਟ ਕੇ ਵਾਲ ਟੁਰਦਾ ਤੇ ਬੜੇ ਨਖਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਟੁਰਦਾ ਮੱਥੇ ਤੇ ਸੋਹਣਾ ਸੱਟ ਕੇ ਵਾਲ ਟੁਰਦਾ ਤੇ ਬੜੇ ਨਖਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਟੁਰਦਾ ਮੱਥੇ ਤੇ ਸੋਹਣਾ ਸੱਟ ਕੇ ਵਾਲ ਟੁਰਦਾ ਤੇ ਬੜੇ ਨਖਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਟੁਰਦਾ کیا زبردست حفیظ صاحب, بہت خوبصورت آواز, بہت خوبصورت گانا ماشاءاللہ سے سنایا آپ نے. آج ہم بات کر رہے ہیں مضبوط اور خوشحال پاکستان پہ, تو اپنے ٹاپک پہ واپس آتے ہیں. بات کرتے ہیں جی تنویر صاحب, آپ سے بات کرتے ہیں کشمیر کی آزادی کے حوالے سے کہ یہ پاکستان کی مضبوطی کے لیے کس قدر مضبوط ثابت ہو سکتی ہے. دیکھیں ہمارا بنیادی طور کے اوپر پہلے دن سے ہی کشمیری ایک پرابلم آ رہا ہے جی ٹھیک ہے. اگر آپ اس ٹائم آزادی کے ٹائم دیکھیں تو بہاولپور, حیدرآباد, دکن اور کشمیر اس طرح کی کچھ ریاستوں کے اور نام ہیں جو آزاد تھیں اور پاکستان انڈیا الگ سے آزاد ہوا جی ٹھیک ہے. تو کچھ ہی دنوں کے بعد انڈیا نے غاصبانہ طور کے اوپر کشمیر کے اوپر قبضہ کرنے کی کوشش کی, اور جس میں ہمارے جن سے قبائلی لوگ تھے, کشمیری لوگ تھے, ان لوگوں نے خود اپنی مدد آپ کے تحت یہ جو کشمیر آپ کو نظر آ رہا ہے جی. یہ حاصل کیا, اور پھر پاکستانی افواج
بھی ہماری مدد کے لیے سب سے زیادہ جنگیں تو جو ہے وہ کشمیر کو لے کے ہی ہوئی ہیں. جی بالکل. میجر سرور شہید پاکستان آرمی کے پہلے شہید تھے جو ان سے نشان حیدر ہے، ٹھیک ہے، انہوں نے یہ جو کنٹرول لائن آج آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ اگر اس ٹائم کے کشمیری اٹھ کے خود ہمت اور جرت نہ کرتے تو آج ہمارے پاس شاید یہ چھوٹا سا بھی جو سا پیس ہے یہ بھی نہ ہوتا. نہیں ہوتا. اور یہ کشمیر ایک ایسی ہماری ضرورت ہے، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے ہمارا تمام آج بھی دیکھیں انڈیا ہمیں یہی دھمکی دیتا ہے کہ ہم ان کے پانی، ہمارا سارے کا سارا پانی روک رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور انہوں نے بگلیار ڈیم بنا کے اور اس طرح کے بہت سارے ڈیم بنا کے ہمارا پانی روک بھی دیا ہے. حالانکہ ہمارے جن سے حکمران تھے، مجھے آج بھی یاد ہے کہ ایوب خان نے جب یہ اس طرح کا معاہدہ ہو رہا تھا تو اس وقت 1962 کی بات ہے، انہوں نے یہ ایوب خان نے یہ بات کلیئر کٹ انڈیا کو کہی تھی کہ اگر آپ نے کبھی بھی اس کسی بھی دریا کے اوپر کوئی بھی ڈیم بنایا تو ہماری آپ کے ساتھ ڈائریکٹلی جنگ ہوگی. ٹھیک ہو گیا. تو آج تو وہ بگلیار ڈیم بنا کے اس کا کیس بھی جیت گئے ہیں اور کوئی جنگ کی طرف تو دور کی بات ہے، مذاکرات کی طرف بھی چیزیں نہیں جاتی، ٹھیک ہے، بیکاز آف اوور ڈیڈ پالیسیز. ٹھیک ہے، یہ وہ پالیسیز ہیں جس کا آج ہم خمیازہ بھگت رہے ہیں. بالکل. یہ وہ پالیسیز ہیں جس کی وجہ سے انڈیا 370 اور 35A کو ختم کر دیتا ہے اور کچھ نہیں ہوتا سوائے احتجاج کے. ٹھیک ہے، آج بھی اگر آپ دیکھیں، ٹھیک ہے، تو دونوں ملکوں میں جن سے رفٹ ہے وہ کشمیری ہے، اور جس دن بھی کشمیر کا معاملہ حل ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اور انشاءاللہ مجھے لگتا ہے کہ بہت جلد انشاءاللہ سر، انشاءاللہ ہماری امیدیں تو جو ہیں وہ بالکل لگی ہیں، اور امید اس کے بعد آپ ترقی بھی انشاءاللہ ہوگی. ٹھیک ہے، ملک ہمارا پاکستان انشاءاللہ آگے جائے گا. کیوں کریم راجپوت صاحب آپ بھی اس پہ کیا رائے رکھتے ہیں کہ یہ کتنا مضبوط ہے اس کی آزادی ہمارے؟ جی بالکل، میں اس بات سے اگری کرتا ہوں، اور یہ بھی دیکھیں کہ اس میں اگر کشمیری ہمارا جس طرح انہوں نے بتایا کہ ساتھ نہ دیتے تو یہ چھوٹا سا حصہ بھی ہمارے پاس نہ ہوتا. بالکل. تو ابھی جو یہ پیچھے آپ دیکھیں سرجیکل سٹرائکس بہت زیادہ کر رہا ہے انڈیا، اور وہ کشمیر بارڈر سے لے کے سیالکوٹ بارڈر پہ کسی بھی جگہ، تو وہ یہ بیسیکلی اس کی یہ ہٹ دھرمی ہے. وہ اپنی جو چیز ہے وہ اپنا شو کرتا ہے کہ میں کیسا انسان ہوں یا ہم لوگ کیسے. تو بیسکلی ادھر بھی کئی لوگ ہیں جو اس چیز کو نہیں چاہتے کہ جنگ ہو، بٹ اور یہ پیچھے اگر آپ دیکھ لیں کہ جو ہمارے پاس سرجیکل سٹرائک انہوں نے کی تھی، وہ پوری دنیا کو پتا ہے کہ ان کا مذاق اڑایا گیا، جو ان کے خود کو ہم نے پائلٹ کو ان کو واپس کیا کہ آپ دیکھ لیں کہ ہم کس جو انہوں نے کہا کہ ہم نے بہت زیادہ لوگوں کو مار دیا، اور پھر یو این او نے آ کے دیکھا بھی کہ وہاں پہ صرف ایک کوا مرا ہوا تھا، وہ بھی جو درخت پہ بیٹھا تھا. تو اس کے علاوہ تو اور کچھ نہیں. تو انشاءاللہ تعالی کشمیر ہمارا جو ہے وہ ہم لے کے رہیں گے انشاءاللہ سر. اور امرین صاحبہ، اگر خوبصورتی کی بات کی جائے، آپ کو دیکھتے ہوئے مجھے یہی سوال میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ آپ بتائیں کہ کشمیر ماشاءاللہ سے ہمارا خوبصورت تو ہے ہی ہے، تو مطلب جو ہمارا کشمیر پاکستان میں جب بالکل مکمل طور پہ آ جائے گا تو اس کی خوبصورتی میں بھی میرے خیال سے مزید اضافہ ہوگا. انفیکٹ وہاں پہ تو نیچرل بیوٹی ہے، شاید اس کو آرٹیفیشل بیوٹی کی ضرورت نہیں ہے، بٹ ٹورزم پہ ایک بہت بڑی انڈسٹری ہوگی. ہم آنے والے وقت میں دیکھ رہے ہیں ایون آزاد کشمیر میں بھی اگر آپ چلے جائیں پونچھ یا نیلم ان ویلیز کی طرف، تو بہت بڑا ایک سیاحتی مرکز بن سکتا ہے. اور انشاءاللہ ہم صرف آزاد کشمیر کی نہیں، آنے والے وقت میں پورے کشمیر کو جو ہے ہم آزاد دیکھتے ہیں، اور پوری دنیا کے لیے وہ سیاحوں کا آپ سمجھے مرکز ہوگا. اور چونکہ میں کشمیری ہوں، تھوڑی سی بات ایڈ کرنا چاہوں گی انڈیا کے حوالے سے، کہ دلی کے قلعہ پر جو خالصتان کا پرچم ہے وہ خود کہہ چکا ہے کہ انڈیا کے ٹوٹنے کا وقت آ چکا ہے، اس کی اپنی پالیسیز کی وجہ سے. انشاءاللہ. تو تنویر صاحب آپ بتائیں کہ یہ سیر و سیاحت کو جس طرح سے امرین صاحبہ نے بتایا کہ یہ ایک بہت ہیوج اس پہ ہم کر سکیں گے، تو اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ پوری دنیا میں جانے کا موقع ملا ہے مجھے، پوری دنیا میں. تو میں ویسے واپس آپ کو یہی بات بتاؤں کہ جو سیاحتی مقام ہمارے پاس آج بھی موجود ہیں، جو آج بھی موجود ہیں، جن میں سے کچھ 7-8 مقامات کے بارے میں پرائم منسٹر عمران خان نے جب وہ پرائم منسٹر نہیں تھے اور ان مقامات پہ جا کے انہوں نے دورہ کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ جب بھی وہ اقتدار میں آئیں گے تو ان مقامات کو ضرور ایک سیاحتی مقام بنائیں گے. بٹ وہ کرونا کی وجہ جو ڈیفینیٹلی میں ایڈ ضرور کروں گا کہ اگر ہمارا 2020 جن سا ہے وہ کرونا میں نہ گزرتا تو صحت کے حوالے سے ایسی جھیلیں ہیں ہمارے پاس
स्कर्दू और नगर और इन साइड के गिलगित वाली साइड पे ऐसी ऐसी झीलें हैं जहां पर सिर्फ ये है कि वहां पे आपका इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, सड़क नहीं है, मवासलात नहीं है। अगर वो पहुंच जाए तो आपका पाकिस्तान इस दुनिया की खूबसूरत इलाकों में से एक इलाका है। और सबसे बड़ी चीज़ आपके पास कश्मीर जैसी जन्नत वहाँ पे मौजूद है, ठीक है। और कश्मीर को वैसे जन्नत नहीं कहा गया। हमारे प्रोग्राम का जो टाइम है वो खत्म हुआ जाता है। जाते जाते तनवीर साहब से एक छोटा सा मैसेज लेंगे। सर, आप क्या पैगाम देना चाहते हैं आवाम को? पैगाम देखें, बिल्कुल क्लियर एंड क्लिस्टर है, बिल्कुल क्लियर कि सबको सच बोलना पड़ेगा। बिल्कुल ठीक है ना। ये एक ऐसी चीज है कि जब सब सच बोलना शुरू हो जाएंगे ना तो चीजें ठीक हो। जिसका जो कसूर है उसको मानना पड़ेगा, ठीक है। और कसूर मानने से मेरा नहीं ख्याल कि आपको सजाए मौत होगी। कसूर मानने चीजें सही हो जाएंगी, सही हो जाएंगी। सच आ जाएगा ना, ठीक है, तो चीजें ठीक हो जाएंगी। और मैं सिर्फ यही कहूंगा, सच के ऊपर जोर दें। ये पाकिस्तान इतना बड़ा मुल्क है कि आपकी सोच है इतना जरखेज है, बिल्कुल। आपको ये पाकिस्तान इस दुनिया की इंशाल्लाह अगर ऐसी ही चीजों में चलते रहे तो ये आपको कोई अगले 5, 10, 15 सालों में सुपर पावर बनता हुआ नजर आएगा। इंशाल्लाह। सुबह देखा है मैंने, सुबह आज देखा कि पाकिस्तान इस वक्त दुनिया में 3rd नंबर पे मिसाइल बनाने का रिपोर्ट कहाँ से आई है? ये इंडिया की एक चैनल ने रिपोर्ट की है। क्या बात है। पाकिस्तान के पास सबसे ज्यादा मिसाइल है इस टाइम दुनिया में, 3रे नंबर का मिसाइल बनाने वाला है। तारीफ वो जो दुश्मन भी आपकी करे, तो ये आप देख ले कि इंडिया ने, और ये बिल्कुल ट्रू है, मैंने भी अभी रिसेंटली इसको पढ़ा है। तो काफी ज्यादा जो अभी रिसेंटली 2 और 3 दिन पहले भी एक हमने तजर्बा किया, वो बहुत माशाल्लाह अच्छा किया है, जिसपे वो 400 मीटर तक मार करता है और बहुत अच्छी वो कर सकता है। तो इंडिया इससे भी थोड़ा सा खौफजदा है कि हमने अगर इनसे रहे तो ही अच्छी बात है। इंशाल्लाह रहेगा भी। अमीर साहिबा, आप प्लीज जल्दी से बताएं क्या पैगाम है? पाकिस्तान है तो हम हैं, और हमें हर इंफरादी तौर पे अपना मुहासबा करना होगा हर शख्स को। बिल्कुल। और बस मैं यही समझती हूँ कि अपने आप से आप लोग हम ईमानदार हो जाएं अपने मुल्क से, तो कोई शक नहीं कि ये मुल्क जो है ये बहुत जरखेज है और बहुत तरक्की कर सकता है। बहुत प्यारी बात की है जी अमरीन साहिबा ने। हफीज मलिक साहब हमें एंड पे गाना सुनाएंगे। है जुर्म अगर वतन की मट्टी से मोहब्बत, ये जुर्म सदा मेरे हिसाबों में रहेगा। इसी बात के साथ प्रोग्राम को खत्म करते हैं। अपना ख्याल रखिएगा। अगले प्रोग्राम में नए मेहमानों के साथ हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज, अल्लाह निगहबान। काला चश्मा ते सूट काला, काला चश्मा ते सूट काला, पाया ना करो, हाँ पाया ना करो, दिल सुर में दा ठोडी ते पढ़ाया ना करो। काला चश्मा ते सूट काला, पाया ना करो, हाँ पाया ना करो, दिल सुर में दा ठोडी ते पढ़ाया ना करो। काला चश्मा ते सूट काला। सारे सोहणिया तू लगे तेरा रूप वखरा, सारे सोहणिया तू लगे तेरा रूप वखरा। जावे चलिया ना किसे को तेरा नखरा, एवें झूठी मुठी मथे वट, एवें झूठी मुठी मथे वट, पाया ना करो, हाँ पाया ना करो, दिल सुर में दा ठोडी ते पढ़ाया ना करो। काला चश्मा ते सूट काला। झांझरा ते कन्ना विच पाइया वालियां,
ਪੈਰੀ ਝਾਂਜਰਾਂ ਤੇ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਈਆਂ ਵਾਲੀਆਂ ਸੋਹਣੇ ਮੁਖ ਤੇ ਜਵਾਨੀ ਦੀਆਂ ਆਈਆਂ ਲਾਲੀਆਂ ਵੰਗਾਂ ਵੀਣੀ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਛੜਕਾਇਆ ਨਾ ਕਰੋ ਦਿਲ ਸੁਰ ਮੇਦਾ ਠੋਡੀ ਤੇ ਪੜਾਇਆ ਨਾ ਕਰੋ ਕਾਲਾ ਚਸ਼ਮਾ ਤੇ ਸੂਟ ਕਾਲਾ ਕੀਤਾ ਸੋਹਣੀਆਂ ਅਦਾਵਾਂ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਜ਼ਖਮੀ ਕੀਤਾ ਸੋਹਣੀਆਂ ਅਦਾਵਾਂ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਏ ਗੁਲ ਸਾਨੂੰ ਦਿਲ ਜ਼ਖਮੀ ਤੇਰੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਤੇ ਦਿਲ ਤੇ ਚਲਾਇਆ ਨਾ ਕਰੋ ਦਿਲ ਸੁਰ ਮੇਦਾ ਠੋਡੀ ਤੇ ਪੜਾਇਆ ਨਾ ਕਰੋ ਕਾਲਾ ਚਸ਼ਮਾ ਤੇ ਸੂਟ ਕਾਲਾ ਪਾਇਆ ਨਾ